نے آ کے کہا کہ یہ آپ نے جا کے اسپیکر کو کمرے میں کہنا تھا، فلور آف دا ہاؤس آپ نے یہ موزن کی بات نہیں کرنی تھی، لیکن میرا ضمیر مطمئن ہے میں نے کوئی غلط بات نہیں کی تھی۔ سر، جنہوں نے کل مدینہ ریاست کی کا دعویٰ کیا تھا، آج حقیقت سن لیں پارلیمنٹ لاجز کی، کہ جس موزن کے لیے میں نے نشاندہی کی تھی وہ موزن ہی نہیں تھا۔ جو موزن ہے اس نے وہ یہیں رہتا ہے، اپنی فیملی کے ساتھ رہتا ہے۔ جو موزن اذان دیتا ہے، جس پہ میں نے کہا تھا کہ اس کو چینج کیا جائے، وہ صفائی کرنے والا لڑکا ہے۔ جو موزن یہاں رکھا گیا ہے، اس نے اس صفائی والے لڑکے پہ یہ ذمہ داری ڈالی ہے جس کے الفاظ، جس کے تلفظ جو ہے وہ واضح نہیں تھے۔ آج میں کلیئر آپ کو بتا رہی ہوں کہ اذان دیتے وقت اس کے الفاظ، اس کے تلفظ واضح نہیں ہوتے تھے۔ ایون یہاں تک کہ فجر کی اذان میں جب الصلاۃ و خیر من النوم کہا جاتا ہے، وہ بھی کبھی وہ کہتا تھا، کبھی وہ کہہ نہیں پاتا تھا۔ تو میرا صرف یہ تھا کہ خوش الحان موزن کیا، جس کا آپ نے کل ہدایت کی اور وہ ہو گیا، میں آپ کی شکر گزار ہوں۔ لیکن جن لوگوں نے سوشل میڈیا پہ اپنی اوقات دکھائی ہے، میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتی ہوں محترمہ، لیکن میں خاص کر کے ایک مولانا صاحب ہیں، داؤد نام ہے، جنہوں نے یوٹیوب پہ بڑا واضح طریقے سے، نہ میں ان کو جانتی ہوں نہ وہ مجھے جانتے ہیں، وہ اگر مجھے جانتے ہیں تو انہوں نے یہی کہا کہ ایک سیاسی جماعت کے بڑے لیڈر نے مجھے یہ ویڈیو بھیجی ہے کہ دیکھو یہ محترمہ کیا فرما رہی ہے اور آپ اس کے خلاف بات کریں۔ تو انہوں نے کہا میں اصل پوری ویڈیو دیکھوں گا، اس کے بعد جو ہے بات کروں گا۔ انہوں نے ویڈیو دیکھی اور انہوں نے جو کچھ بھی بولا ہے، میں ان کا تہ دل سے شکر گزار ہوں۔